बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, 11वीं सदी ईस्वी के आखिर 1091 ईस्वी से सलीबी जंगों का आगाज हुआ और ये सिलसिला 13वीं सदी ईस्वी के आखिर यानी 1091 से 1291 तक जारी रहा। 200 बरस से जायद इस मार्का आराई में जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया और यूरोप के तमाम ईसाई हुक्मरानों ने हिस्सा लिया। इन सलीबियों का मुकाबला वाली मौसल इमादुद्दीन जंगी, सुल्तान नूरुद्दीन जंगी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे मुजाहिदों ने किया। अय्यूबी खानदान के बाद ममलूक सलीबियों से नबर्द आजमा रहे। इस तरह कुल 7 बड़ी सलीबी जंगें हुई। सलाहुद्दीन का ताल्लुक कुर्द कौम से था। वो 19 सितंबर 1138 ईस्वी में तिकरीत के मकाम पर पैदा हुआ। उसका नाम यूसुफ रखा गया। सलाहुद्दीन ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के जेरे साया तरबियत पाई। 1160 ईस्वी यानी 555 हिजरी में जब सलीबियों को सलाहुद्दीन ने मिस्र से निकाल बाहर किया तो खलीफा अल आजिद ने यूसुफ को मलिकुल नासिर सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम अता किया। उस वक्त सलाहुद्दीन अय्यूबी की उम्र 22 साल थी। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की तरह सलाहुद्दीन अय्यूबी को भी बैतुल मुकद्दस से इश्क था। बैतुल मुकद्दस यानी यरूशलेम यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों के लिए खास अहमियत का हामिल शहर है। यहूदी इसे यूं मुकद्दस समझते हैं कि यहाँ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अजीमुशान इबादत गाह यानी हैकले सुलेमानी बनाई थी। ईसाई इसे इस तरह अहम जानते हैं कि यहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने तालीम और तबलीग का सिलसिला जारी रखा था। और मुसलमानों के लिए ये शहर इसलिए मुकद्दस है कि इस किबला अव्वल से सरवर कौनैन अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफरे मिराज किया था। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाता है, पाक जात है वो जो अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रातों रात मस्जिद हराम यानी मस्जिद काबा से मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मुकद्दस तक ले गया, जिसके इर्द गिर्द को हमने बाबरकत बना रखा है ताकि उनको हम कुछ अपने अजाइब दिखाएं। बेशक अल्लाह ताला सब सुनने वाला और सब देखने वाला है। 638 ईस्वी में खलीफा सानी अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बैतुल मुकद्दस यानी यरूशलेम फतह किया। उस फतह के नतीजे में मुसलमान और ईसाई यहाँ पुरअमन तौर पर रहने लगे। यहूदी, ईसाई और मुसलमान दीगर इलाकों से यहाँ जियारत के लिए आते रहे। फिर 1099 ईस्वी में ईसाई फौज ने बैतुल मुकद्दस पर कब्जा कर लिया। वहां के बाशिंदों का बेदर्दी से कत्लेआम किया। बैतुल मुकद्दस की आजादी के लिए जब सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तलवार उठाई तो तमाम ईसाई दुनिया सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ सफ आरा हो गई। सलीबी फौज की तादाद 10 लाख से जायद थी, जबकि सलाहुद्दीन अय्यूबी का लश्कर 40,000 सिपाहियों पर मुश्तमिल था। सलीबियों के पास जदीद तरीन असलहा था और बाअमल अहले ईमान के पास सिर्फ बरहना तलवारें थी और अल्लाह की जात पर गैर मुतजलजल यकीन। ये वो हथियार थे जिनके भरोसे सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तीसरी सलीबी जंग में वो अजीमुशान फतह हासिल की जिसकी सोजिश से आज भी ईसाई दुनिया के सीने जलते हैं। जख्मों की उस जलन को मिटाने के लिए ईसाई दुनिया ने दोबारा सलीबी जंगों का आगाज कर दिया है। अफगानिस्तान और इराक उसकी ताज़ा मिसालें हैं। इन सलीबी जंगों से निपटने के लिए एक मर्तबा फिर फातह आजम सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे मुजाहिद इस्लाम की जरूरत है। आज से 1500 साल कबल दुनिया के नक्शे पर 2 अजीम ताकतें मौजूद थी, एक रोम और दूसरी ईरान। मौजूदा सियासी इस्तिलाह में कहा जा सकता है कि ये दोनों माजी की सुपर पावर्स थी। रोम पर ईसाइयों की हुक्मरानी थी और ईरान मजूसियों यानी आतिश परस्तों का मरकज था। उनके अकीदे के मुताबिक आग हर शय को जला देने की ताकत रखती थी, इसलिए उसे खुदा का दर्जा दे दिया गया। ईरान के तमाम छोटे बड़े माबदों में हर वक्त आग रोशन रहती थी और पुजारी भड़कते हुए शोलों के सामने सजदा रेज रहते थे और सदियों से ये मखसूस दुआ मांगते थे, ऐ हमारे माबूद, जिस तरह तू लाजवालो अजीम है, इसी तरह अपने नाम लेवाओं को भी इज्जत और जलाल अता कर। हमें हमारे दुश्मनों पर ऐसा गलबा बख्श दे जैसे ज़िबा होने वाले जानवर बेदस्तों पा नजर आते हैं।
اہل زمین کے دلوں میں ہماری ایسی ہیبت ڈال دے کہ وہ سوتے میں بھی ہم سے خوف زدہ رہیں، اور درفش کاویانی کو اتنا بلند کر کہ وہ آسمان کو چھونے لگے۔ درفش کاویانی آتش پرستوں کا مقدس پرچم تھا۔ ایرانی افواج اور عوام اس بات پر پورا یقین رکھتے تھے کہ جس میدان جنگ میں یہ متبرک جھنڈا لہرائے گا وہاں دشمن شکست فاش سے دوچار ہوگا اور مجوسیوں کو عظیم الشان فتح حاصل ہوگی۔ پھر جب اسلام کی شکل میں حق نمودار ہوا تو باطل فرار ہو گیا، مقدس پرچم اٹھانے والے ہاتھ کاٹ دیے گئے، اور درفش کاویانی جسے فتح و نصرت کا نشان سمجھا جاتا تھا بدبختی کی علامت بن کر اس طرح خاک میں مل گیا کہ اس کا ایک تار تک باقی نہ رہا۔ یہ 14 ہجری کا تاریخ ساز اور یادگار سال تھا جب صدیوں سے روشن آتش کدے بجھا دیے گئے۔ آگ کے پجاری کہا کرتے تھے، یہ شعلے کبھی سرد نہیں ہوں گے اور انہیں بجھانے والی مخلوق آج تک پیدا نہیں کی گئی، مگر جب ایمان کی تیز ہوائیں فاران کی چوٹیوں سے اتر کر ایران کے میدانوں میں داخل ہوئی تو پھر سب کچھ خس و خاشاک کے مانند اڑنے لگا۔ نوشیرواں کی نادر و قیمتی یادگاریں مٹی کے کھلونوں کی طرح حقیر اور ارزاں ٹھہری۔ جس طرح کعبے میں رکھے ہوئے بت منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے، اسی طرح ایوان کبریٰ کے بلند اور سنگی مینار زمین بوس ہو کر اللہ کی کبریائی بیان کر رہے تھے۔ مغرور شاہوں کے نسب نامے ورق ورق ہو کر بکھر گئے، ان کے اٹھے ہوئے سر انسانی ٹھوکروں اور گھوڑوں کے سموں سے پامال ہونے لگے، ہڈیاں چٹک کر ٹوٹنے لگی اور پھر راستوں کا غبار بن کر رہ گئیں، یہاں تک کہ ان کی آخری نشانیاں تلاش کرنے والا بھی کوئی باقی نہ بچا۔ اتنی قدیم و طاقتور سلطنت کی بساط یوں الٹی کہ مرثیاں خواہ تک نہ رہے، ماتم گساروں کو بھی مکافات عمل کے قانون نے کھا لیا۔ موت کا خونی دہن اپنے پورے طول و عرض کے ساتھ کھلا ہوا تھا، اور ایران کی فضاؤں میں بہت دن تک یہ ہولناک صدا گونجتی رہی، ہے کوئی اور، ہے کوئی اور۔ پھر جواب میں وقت کے نقیب نے پکار کے کہا، کوئی نہیں، کوئی نہیں سوائے اللہ کے۔ یہ آواز سنتے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محترم ماموں اور لشکر اسلام کے سالار حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی شمشیر اپنی نیام میں چلی گئی، اور نہ جانے کتنی راتوں سے کرب کے عالم میں جاگنے والے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو قرار آ گیا۔ یہ تھا جنگ قادسیہ کا مختصر حال، جس نے ایرانیوں کی کمر توڑ کر رکھ دی تھی، اور شہنشاہ یزدگرد کسی زخمی بھیڑیے کی طرح اپنی ہی زمین پر پناہ ڈھونڈتا پھر رہا تھا۔ اہل ایمان کی یلغار جاری رہی، یہاں تک کہ مجاہدین اسلام کے گھوڑوں نے مدائن، خوزستان، اہواز، نہاوند، اصفہان، ہمدان، رے، کرمان، سیستان اور خراسان کو روند ڈالا۔ شہنشاہ یزدگرد فرار ہو کر ترکستان چلا گیا۔ مسلم سالار احنف بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے ایران کا سارا خزانہ مال غنیمت کے طور پر امیر المومنین کی خدمت میں مدینہ منورہ بھیج دیا۔ زر و جواہر کے اس انبار کو دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے۔ پھر آپ نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو کر اہل ایمان کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، معبود حقیقی کے نام لیواؤں کو خوشخبری ہو کہ آج مجوسیوں کی سلطنت برباد ہو گئی، اب ان کے ملک کی زمین کا ایک ٹکڑا بھی ان کے قبضے میں نہیں رہا۔ خوب جان لو کہ اب آگ کے پجاری وحدہ لا شریک کی عبادت کرنے والوں کو کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور یہ بھی سن لو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی زمین، ان کے ملک اور ان کی دولت کا وارث تمہیں اس لیے بنایا ہے کہ تمہاری آزمائش کی جا سکے۔ خبردار تم اپنی حالت نہ بدل لینا، ورنہ اللہ بے نیاز ہے، وہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو بدل دے گا۔ مجھے اس امت کے لیے خود اس کے افراد سے خوف ہے۔ ایرانیوں کی شکست فاش اور مسلمانوں کی عظیم الشان فتح کی خبریں قیصر روم کے دربار میں بڑی حیرت کے ساتھ سنی گئیں۔ قیصر کے ایک دور اندیش وزیر لوکس نے اپنی نشست پر کھڑے ہو کر بصد احترام عرض کیا، اے ہرقل اعظم، مسلمانوں کی یہ بے ہم فتوحات عیسائیوں کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ خونی سیلاب ہمارے سرسبز و شاداب علاقوں کو بہا کر لے جائے، ہمیں ایک مضبوط حصار بنا لینا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ وزیر لوکس اپنی بات مکمل کرتا، بوڑھا پادری شہرام اپنی جگہ سے اٹھا اور انتہائی متکبرانہ لہجے میں ہرقل اعظم یعنی قیصر روم کو مخاطب کر کے کہنے لگا، شہنشاہ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایرانی آتش پرست تھے،
اس لیے آگ کی خوراک بن گئے، مگر ہم اہل صلیب ہیں اور صلیب ہی ہماری محافظ و نگہبان ہیں۔ شہرام کے بعد دوسرے پادریوں نے بھی دربار میں پرجوش تقریریں کی۔ آسمانی باپ اپنے مقدس بیٹے کے صدقے میں مسیحیوں پر کبھی آفات و مصائب نازل نہیں کرے گا۔ قیصر روم مکمل طور پر پادریوں کے زیر اثر تھا، اس لیے اس نے اپنے سیاسی مشیر لوکس کی باتوں پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ چند سال پہلے بھی انہی پادریوں نے اس وقت ہنگامہ آرائی کی تھی جب قیصر کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نامہ مقدس موصول ہوا تھا، جس میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے دین حق قبول کرنے کی دعوت دی تھی۔ قیصر روم سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت سے متاثر ہو چلا تھا، مگر جب اس نے پادریوں کی جماعت کو غضبناک حالت میں دیکھا تو اسلامی وفد کو اپنے دربار سے اٹھا دیا۔ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا سے رخصت ہوئے صرف 4 سال کا مختصر ترین عرصہ ہوا تھا۔ دنیا کے بڑے بڑے کاہن، نجومی، سیاست اور جنگ کے ماہرین سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام لیوا صحرا کے دامن سے نکل کر ایران جیسی عظیم طاقت کی بساط الٹ کر رکھ دیں گے۔ وہ ایرانی جو خود کو دنیا کی سب سے مہذب اور طاقتور قوم سمجھتے تھے، جب پہلی بار مسلمان سفیر حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نامہ مقدس لے کر ایرانی شہنشاہ خسرو پرویز کے دربار میں ایک خاص ادائے بے نیازی اور جلال ایمانی کے ساتھ داخل ہوئے تھے، تو ایرانی شہنشاہ نے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی نفرت و حقارت کے ساتھ دیکھا تھا۔ پھر خسرو پرویز نے نامہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چاک کرتے ہوئے پوری عرب قوم کو انتہائی ذلت آمیز لہجے میں مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا، اے سوسمار کا گوشت کھانے والو اور اے اونٹ کا دودھ پینے والو۔ پھر جب ناکام سفارت کے بعد حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر نامہ مبارک کے چاک کرنے کا واقعہ سنایا تو سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خسرو نے میرا خط چاک نہیں کیا، اپنی حکومت کے ٹکڑے کر دیے۔ چند روز بعد ہی خسرو پرویز کے بیٹے شرویا نے بڑی بے رحمی کے ساتھ اپنے باپ کو قتل کر ڈالا۔ پھر چند سال بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایرانی سلطنت کے مضبوط ترین ستونوں کو کسی بوسیدہ کتاب کے اوراق کی طرح ہوا میں اڑا دیا۔ قیصر روم کا وزیر لوکس اس واقعے سے باخبر تھا، اسی لیے اس نے بھرے دربار میں مسلمانوں کی فتوحات اور یلغار کے سلسلے میں اپنے خدشات ظاہر کیے تھے۔ لوکس کا شمار اپنے وقت کے ذہین ترین افراد میں ہوتا تھا۔ اس کی جاگنے والی آنکھوں نے نوشتہ دیوار پڑھ لیا تھا کہ اب مسلمانوں کو رومیوں کی حریف طاقت بننے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہی وجہ تھی کہ لوکس بار بار قیصر روم کو صورتحال کی سنگینی کا احساس دلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پادری شہرام کے جاسوس محل کے گوشے گوشے میں پھیلے ہوئے تھے۔ جب ان جاسوسوں نے قیصر روم اور وزیر لوکس کی خفیہ ملاقاتوں کی اطلاع دی تو پادری شہرام گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر اس نے وزیر لوکس کو سیاسی منظر نامے سے ہٹانے کی تدبیر سوچ لی۔ اس وقت روم عیش پرستیوں کا مرکز تھا۔ بادشاہ، وزیر و امیر اور خاص و عوام رقص و سرور اور شراب نوشی کو انسانی زندگی کا ایک لازمی حصہ سمجھتے تھے۔ کیف و نشاط کی زندگی گزارنے پر کوئی قانونی اور اخلاقی پابندی عائد نہیں تھی۔ اپنے اسی ماحول کے زیر اثر وزیر لوکس بھی کیف و نشاط کا دل دادا تھا۔ پادری شہرام نے اس کی اسی کمزوری سے فائدہ اٹھایا۔ ایک رات جب لوکس خوبصورت عیسائی رقاصہ سوسن کا ہوش ربا رقص دیکھ رہا تھا تو مسلسل شراب نوشی کے اثر سے اس کے ہوش و حواس زائل ہوتے جا رہے تھے۔ پھر اسی کیفیت میں لوکس نے سوسن سے رات کا آخری جام طلب کیا۔ سوسن بسد نازو ادا لہراتی ہوئی آگے بڑھی اور اس نے دوسری زرنگار سراہی سے لوکس کا جام لبریز کیا۔ اس سراہی میں پادری شہرام کے منصوبے کے مطابق ایک خاص زہر شامل کر دیا گیا تھا جسے بڑے سے بڑا طبیب بھی آسانی کے ساتھ نہیں پہچان سکتا تھا۔ شراب حلق سے اترتے ہی لوکس کی حالت غیر ہونے لگی۔ وہ شدید کرب کے عالم میں فرشی نشست سے اٹھا اور لڑکھڑاتی زبان میں رقاصہ سے پوچھنے لگا، سوسن، آج تو نے مجھے کیسی شراب پلا دی ہے کہ میرے دل کی دھڑکنیں قابو میں نہیں ہیں۔ سوسن کے احمری ہونٹوں پر قاتلانہ تبسم ابھر آیا۔ سلطنت روم کے عظیم وزیر، ساقی بھی وہی ہے،
जाम व पैमाना और सुराही भी वही। शायद ये मौसम बहार और चांदनी रात का असर है कि शराब में तेजी आ गई और नशा आम दिनों से ज्यादा गहरा हो गया। लोकस कुछ और कहना चाहता था मगर अचानक उसने दोनों हाथों से अपने दिल को पकड़ लिया। वजीर सल्तनत का चेहरा पसीने से तर हो गया। फिर वो शदीद अजियत के आलम में चंद कदम आगे बढ़ा और लड़खड़ाकर फर्श पर गिर पड़ा। लोकस की हालत देखकर रकासा सोसन मुसलसल मुस्कुराए जा रही थी। वजीर लोकस बड़ी मुश्किल से उठकर बैठा। फिर उसने पूरी ताकत से चीख कर कहा, जाहिल और रियाकार पादरियों, तुमने उस शख्स को कत्ल कर डाला जो रोम का दिमाग था। अब तुम्हें खुदाबंद के कहर से कोई नहीं बचा सकता। यह कहकर लोकस ने एक बार फिर खड़े होने की कोशिश की, लेकिन वो अपने कदमों का तवाजुन बरकरार ना रख सका और दोबारा औंधे मुंह कालीन पर गिर पड़ा। फिर चंद लम्हों बाद उसकी हरकतें कल्ब बंद हो गई। रकासा सोसन तेजी से झुकी। उसने कई बार लोकस को आवाजें दी, मगर जब वजीर सल्तनत के जिस्म को हल्की सी जुम्बिश भी नहीं हुई तो उसने किसी तबीब की तरह लोकस की कलाई पर अपना हाथ रख दिया। वजीर सल्तनत की नब्ज डूब चुकी थी। लोकस के इशरत कदे में रकासा सोसन का तेज कहकहा गूंजा, मगर जब ये गूंज खत्म हुई तो उसके कानों में पादरी शहराम के अल्फाज की सदाए बाजगश्त उभरने लगी। अगर तूने ईसाइयत के एक बड़े दुश्मन लोकस को मार डाला तो मुकद्दस बाप और बेटा तुझसे राजी हो जाएंगे, तेरे सारे गुनाह धो दिए जाएंगे और तू पारसा औरतों की तरह जन्नत में दाखिल हो जाएगी। फिर जब रकासा सोसन वजीर सल्तनत लोकस के कमरे से निकलकर महल की राहदारी से गुजर रही थी, उसके दिलो दिमाग पर सरशारी की अजीब सी कैफियत तारी थी। सोसन को यूं महसूस हो रहा था जैसे वो जन्नत की किसी वादी में महवे खिराम हो। दूसरे दिन कैसरे रोम अपने मुशीर खास की लाश पर उदास खड़ा था। शाही तबीब तमाम तर कोशिशों के बावजूद उस जहर की निशानदही ना कर सके जिसे पादरी शहराम ने बड़ी जिहानत के साथ लोकस के जिस्म में दाखिल कराया था। फिर वही हुआ जिसकी पेशगोई लोकस ने अपनी मौत से पहले की थी। अब इस्लामी लश्कर ईसाई सल्तनत की तरफ पेशकदमी कर रहे थे। फिर कुछ दिन बाद ही अमीनुल उम्मत हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह की क़यादत में इस्लामी फौज ने दमिश्क, उर्दन और हिम्स पर कब्जा कर लिया। ये तमाम ईसाई इलाके कैसरे रोम की हदूद सल्तनत में शामिल थे। हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जिजिया लेकर तमाम ईसाइयों को मुकम्मल अमान बख्शी और बराबरी के हकूक अता किए। न किसी औरत की आबरू रेजी की गई, न किसी बूढ़े और बच्चे को कत्ल किया गया और न उनके मकानों को आग लगाई गई। मुसलमानों के उस तर्ज अमल को देखकर ईसाई औरतें और मर्द आपस में गुफ्तगू किया करते थे, ये कैसे फाते हैं कि जिन्होंने हमारी इज्जत और आबरू के पैराहन को चाक नहीं किया, हमें सामान्य रुसवाई के साथ बाजारों में नहीं फिराया और हमारे मालो मता की तरफ देखना तक गवारा नहीं किया। जिंदगी की ये रियायतें, ये अमनो सलामती, ये अदलो इंसाफ और ये मुसावात तो हमें हरकले आजम ने भी नहीं बख्शा था। दमिश्क, उर्दन और हिम्स की फतुहात ने रोमी ईसाइयों को बदहवास कर दिया था। फिर मकामी बाशिंदों की एक बड़ी जमात कैसरे रोम के दरबार में इस तरह दाखिल हुई कि उनके बाल बिखरे हुए थे और गिरेबान चाक थे। वो सब के सब सर से पांव तक दर्द की तस्वीर बने हुए थे। कैसरे रोम ने उन शिकस्ता हाल लोगों की तरफ बड़ी हैरत से देखा और फिर इंतहाई नरम लहजे में पूछा, ऐ यसू मसीह अलैहिस्सलाम के मानने वालों, आखिर तुम पर क्या उफ्ताद पड़ी है? दमिश्क और उर्दन के ईसाइयों ने रो रो कर कहा, ऐ हरकले आजम, ऐ ईसाइयत के निगहबान, हम पर उफ्ताद नहीं पड़ी है बल्कि कयामत टूट पड़ी है। हमारी फरियाद सुन और हमारे दुखों का मुदावा कर। फरियादियों की ये गिरियाउजारी देखकर कैसरे रोम के चेहरे का रंग बदल गया और उसने इंतहाई तुंदो तेज लहजे में फरियादियों से पूछा, वो कौन है जिसने तुम पर ये कयामत तोड़ी है? मैं उसे इबरतनाक सजा दूंगा और तुम्हारे तमाम दुखों का अजाला करूंगा। वो अरब के मुसलमान हैं जिन्होंने हमारी जमीनों पर कब्जा कर लिया है और हमारे घरों को आग लगा दी है। एक फरियादी ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा, बूढ़े और बच्चे कत्ल किए जा रहे हैं। दूसरे फरियादी ने हिचकियों से रोते हुए दुनिया का सबसे बड़ा झूठ बोला, ऐ हमारे बादशाह, सलीब की बेटियां बेआमा हैं, वो मुसलमानों की हवस का निशाना बन रही हैं। फरियादी ने ईसाइयों की बर्बादी का नक्शा कुछ इस तरह खींचा कि कैसरे रोम गजबनाक होकर अपने तख्त पर खड़ा हो गया और कहर आलूद लहजे में बोला, मैंने सलीब के बंदों की फरियाद सुन ली। तुमसे मेरा वादा है कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक तुम्हें तुम्हारी जमीनें वापिस नहीं मिल जाएंगी। आज से तुम अंताकिया में हमारे मेहमान खास हो। उस वक्त अंताकिया कैसरे रोम का दारुल हुकूमत था
फरियादी खुशी खुशी दरबार से चले गए। मुसलमानों के सिलसिले में उनकी मक्काराना चाल कामयाब हो गई थी। कैसरे रोम रात भर सुकून से नहीं सो सका। बार बार उसकी आंख खुल जाती थी और नजरों के सामने वजीर सल्तनत लोकस का चेहरा उभर आता था। तुम सच कहते थे लोकस कि मुसलमानों की यलगार ईरान की हदूद तक नहीं ठहरेगी। कैसर रोम बड़े हसरत ज़दा लहजे में अपने मरहूम सियासी मुशीर को गायबाना मुखातिब करके कहता, काश तुम जिंदा होते और मशवरा देते कि ऐसी नाजुक सूरत हाल में मुझे क्या हिकमत अमली इख्तियार करना चाहिए। अलगरज उसी कशमकश में पूरी रात गुजर गई। फिर सुबह होते ही कैसर रोम ने खुफिया इजलास तलब कर लिया। उस इजलास में अमायदीन सल्तनत के साथ शहर के मुअज्जज और दानिशमंद अफराद भी शरीक थे। जब सब लोग जमा हो गए तो कैसर रोम ने हाजिरीन को मुखातिब करते हुए कहा, ईसाई अपनी तादाद में अरबों से कहीं ज्यादा हैं। उनके हथियार पुराने और जंगी वसाइल भी तुमसे कहीं कम हैं। दीगर साजो सामान में भी तुम लोग मुसलमानों पर फोकियत रखते हो, मगर जब मैदान जंग में उनके मुकाबिल सफारा होते हो तो शिकस्त खा जाते हो। आखिर इसकी क्या वजह है? कैसर रोम के लहजे से शदीद नागवारी का रंग झलक रहा था। हरकल आजम का सवाल सुनकर सब ने सर झुका लिया। हाजरीन में अंताकिया का सबसे बड़ा पादरी शहराम भी शामिल था। उसकी गर्दन भी झुकी हुई थी और वो भी हरकल आजम से नजरें चुरा रहा था। कैसर रोम ने पादरी शहराम की उस कैफियत का अंदाजा कर लिया और फिर बुलंद आवाज में उसे मुखातिब करते हुए बोला, ईसाइयों के अजीम मजहबी पेशवा, आप खामोश क्यों हैं? दमिश्क, उर्दन और हिम्स के मुहाजों पर सलीब हमारी मदद को क्यों नहीं आई? उसने अपने नाम लेवाओं को बेयारो मददगार क्यों छोड़ दिया? पादरी शहराम ने अपने शहंशाह की तरफ देखा और बुझे हुए लहजे में बोला, हरकल आजम, कभी कभी सच्चे और ईमानदार लोगों को भी शिकस्त हो जाती है। खुदावंद अपने कामों को खुद ही जानता है। मोहतरम पेशवा, आपके इस जवाब से ना मेरा दिल मुतमईन हुआ और ना दिमाग। कहीं कोई ना कोई खराबी जरूर मौजूद है जिस पर मसलहत और खामोशी का पर्दा डाला जा रहा है। कैसर रोम की बात सुनकर हाजरीन की गर्दनों का खम कुछ और नुमाया हो गया। कुछ देर तक दरबार की फिजा पर गहरा सन्नाटा तारी रहा। फिर एक शख्स अपनी नशिस्त पर खड़ा हुआ। यह अंताकिया का एक मुअज्जज और नेक नाम ईसाई ऐमन था। उसने बावकार लहजे में कैसर रोम को मुखातिब करते हुए कहा, आपने सच फरमाया कि हम में कहीं ना कहीं कोई खराबी मौजूद है जिसकी वजह से ये जिल्लत और शिकस्त हमारा मुकद्दर बनी है। आज मैं उस खराबी को इस मजलिस खास में सुनना पसंद करूंगा। कैसर रोम के लहजे से बदस्तूर तलखी झलक रही थी। हरकल आजम इस बात का यकीन दिलाएं कि मुझे सच बोलने की सजा नहीं दी जाएगी। ऐमन के चेहरे से हल्का सा खौफ झलक रहा था। आज तुम्हारी जुबान पर कोई पाबंदी नहीं, कैसर रोम ने पुरजलाल लहजे में कहा। जो कुछ तुम्हें कहना है बेखौफ होकर कह डालो, तुम्हारे लिए अमान है, सलामती है। कैसर रोम की तरफ से इजाजत मिलते ही ऐमन ने इंतहाई पुरसोज लहजे में कहना शुरू किया, हरकुल आजम को मालूम होना चाहिए कि दमिश्क, उर्दन और हिम्स से आने वाले ईसाइयों की जमात का हर फर्द झूठा है। ये कहकर ऐमन चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया और हाजरीन मजलिस की दिली कैफियत का जायजा लेने लगा। उस खुफिया इजलास में मौजूद हर फर्द के चेहरे पर ऐमन के लिए नफरत का रंग झलक रहा था, मगर कैसर रोम के चेहरे पर गैर मामूली संजीदगी तारी थी। उसने बड़े तहम्मुल के साथ अपना दायां हाथ बुलंद करते हुए कहा, ऐमन, तुम अपना बयान जारी रखो। दमिश्क और उर्दन में मेरे भी कुछ करीबी अजीज और दोस्त रहते हैं। उनमें खूबसूरत जवान औरतें और नौखेज दोशीजाएं भी शामिल हैं। 2 हफ्ते पहले ही मेरा एक दोस्त अंताकिया आया था। उसने मुकद्दस बाप और बेटे की कसम खाकर बताया कि उन इलाकों में तमाम ईसाइयों की जानो माल, इज्जत और आबरू मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। एक बार फिर हाजरीन मजलिस के चेहरों के रंग बिगड़ गए। वो ऐमन की जुबान से मुसलमानों की वहशत और दरिंदगी के फर्जी अफसाने सुनना चाहते थे, मगर जब ऐमन ने अपने एक दोस्त के हवाले से मुकद्दस बाप और बेटे को दरमियान में लाकर मुसलमानों की बेमिसाल रवादारी और करीमाना अमल का जिक्र किया तो उनके सीनों में नफरत और असबियत की आग के शोले भड़कने लगे। उसके बरक्स कैसर रोम के चेहरे पर हैरत और सकूत का रंग नुमाया था। ऐमन ने मुख्तसर से सकूत के बाद दोबारा सिलसिला कलाम जोड़ते हुए कहा, हरकुल आजम, मैं निहायत अजियत व कर्ब और नदामत के साथ इस हकीकत का इंकशाफ कर रहा हूं कि हम में से अक्सर लोग शराब पीते हैं, दिन रात बदकारियों में मुब्तला रहते हैं, वादा करके बड़ी बेहयाई से उसे तोड़ देते हैं, ज़ईफों को सताते हैं और कमजोरों पर जुल्म ढाते हैं। इसके बरक्स मुसलमानों का ये हाल है कि जब किसी से अहद कर लेते हैं तो उसे निभाने के लिए अपनी जान तक दे देते हैं। उनका अखलाक हमसे कहीं ज्यादा बुलंद और उनका सलूक हमसे कहीं ज्यादा बेहतर है। वो रात को इबादत करते हैं और दिन में रोजा रखते हैं,
وہ کسی پر ظلم نہیں ڈھاتے بلکہ اپنے بدترین دشمنوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ ان کے یہاں رنگ و نسل اور قبیلہ و خاندان کی کوئی تفریق نہیں، وہ سب آپس میں برابر ہیں، اس لیے مسلمانوں کے ہر کام میں جوش اور استقلال ہوتا ہے۔ اگر ہم نے دمشق، اردن اور حمص کی شکست سے سبق حاصل کر کے اپنے کردار نہیں بدلے تو ایمن نے جان بوجھ کر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی تھی، مگر کیسر روم کے ساتھ تمام حاضرین مجلس بھی سمجھ گئے تھے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ پھر وہی ہوا جس کی طرف ایمن نے اشارہ کیا تھا۔ رومی عیسائیوں نے اپنی عادتیں نہیں بدلی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی حکومت بدل ڈالی۔ مسلمانوں کی مسلسل فتوحات کی خبریں سن کر کیسر روم گھبرا گیا اور پھر اس نے بڑی عجلت کے ساتھ شام چھوڑ کر قسطنطنیہ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب انطاکیہ اور گرد و نواح کے عیسائیوں کو بادشاہ کے ارادے کی اطلاع ملی تو وہ قطار در قطار محل کے صدر دروازے پر جمع ہو کر گریہ وزاری کرنے لگے۔ یہ منظر دیکھ کر کیسر روم کی مذہبی غیرت نے جوش مارا اور پھر اس نے مسلمانوں سے مقابلے کا اعلان کر دیا۔ فوراً ہی برق رفتار قاصد ان علاقوں کی طرف روانہ ہو گئے جو کیسر روم کے زیر نگی تھے۔ کیسر روم نے تمام عیسائی حاکموں کے نام ایک ہی فرمان جاری کیا تھا: عیسائیت کو مسلمانوں سے شدید خطرہ لاحق ہے، صلیب تمہیں پکار رہی ہے۔ کیسر کے اس فرمان نے عیسائیوں کے مذہبی جذبات میں آگ لگا دی اور وہ طوفان برق و باد کی طرح انطاکیہ پہنچ گئے۔ رومیوں کی پرجوش جنگی تیاریاں دیکھ کر لشکر اسلام کے سالار حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام فوجی افسروں کو طلب کر کے ان سے مشورہ کیا کہ اس صورتحال میں کیا حکمت عملی اختیار کی جائے۔ ہر افسر نے اپنے ذہن کی رسائی کے مطابق مختلف رائے پیش کی۔ بالآخر طویل بحث و تمہیز کے بعد امور جنگ کے سارے ماہرین اس بات پر متفق ہو گئے کہ مختلف محاذوں پر تعینات مسلمان سپاہیوں کو ایک مقام پر جمع کر لیا جائے۔ نتیجتاً تمام مجاہدین اسلام دمشق میں یکجا ہوئے۔ اس کے بعد حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقبوضہ علاقوں کے عیسائی مردوں کو ایک طویل و عریض میدان میں جمع کر کے ان سے مختصر خطاب کیا: ہمیں افسوس ہے کہ ہم اپنی بے پناہ مصروفیات کے باعث تم لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے سکتے، اس لیے جزیے کی ساری رقم واپس کی جاتی ہے۔ حضرت ابو عبیدہ کی تقریر سن کر تمام عیسائی رونے لگے۔ پھر جب لشکر اسلام دمشق چھوڑ کر اردن کی طرف جانے لگا تو سارے عیسائی اشک بار آنکھوں کے ساتھ یہ دعا کر رہے تھے: خداوند تمہیں حفاظت کے ساتھ واپس لائے کہ تم اس زمین پر بسنے والوں کے لیے امن و سلامتی کا سائبان ہو۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اردن پہنچ کر رومیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے یرموک کا میدان منتخب کیا۔ یرموک کے قریب ہی ایک مقام دیر الہیل ہے، یہاں رومی فوجی جمع ہو رہے تھے۔ ان کی تعداد 2 لاکھ سے زیادہ تھی۔ اس کے برعکس مسلمان سپاہیوں کی تعداد 20 اور 30 ہزار کے درمیان تھی۔ پہلا مارکا رجب 15 ہجری میں ہوا جس میں مسلمانوں کا پلہ بھاری رہا۔ رومیوں نے کچھ دنوں کے لیے جنگ روک دی اور مصالحت کی تجویز پیش کی۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیف اللہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سفیر بنا کر کیسر روم کے پاس بھیجا، مگر یہ سفارت ناکام رہی۔ رومی دوبارہ میدان جنگ میں نمودار ہوئے۔ اب کی بار ان کا جوش و خروش وحشت کی حدوں کو چھو رہا تھا۔ عیسائیوں کے وہ مقدس راہب جنہوں نے برسوں سے آسمان نہیں دیکھا تھا، وہ اپنی اپنی عبادت گاہوں سے نکل کر عام سپاہیوں میں شامل ہو گئے تھے۔ کچھ پادریوں پر جنونی کیفیت طاری تھی، وہ ہاتھوں میں صلیبیں اٹھائے عیسائی لشکر کے آگے آگے تھے اور چیخ چیخ کر اپنے ہم قوموں کی ہمت بندھا رہے تھے: آگے بڑھو اور صفائے ہستی سے مسلمانوں کا نام و نشان تک مٹا ڈالو۔ آج دنیا کی کوئی طاقت تمہارے مقابل نہیں ٹھہر سکتی، اس لیے کہ تمہیں حضرت یسوع مسیح علیہ السلام کی تائید حاصل ہے۔ 3000 رومی سپاہیوں نے اپنے پیروں میں بیڑیاں پہن رکھی تھی تاکہ میدان جنگ سے فرار ہونے کا خیال بھی ان کے دل میں نہ آئے۔ رومیوں کے یہ تیور اور انداز دیکھ کر حضرت خالد بن ولید نے نئے سرے سے اسلامی فوج کو ترتیب دیا اور مجاہدین کو 36 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ پھر ایسی خون ریز جنگ ہوئی کہ یرموک کا میدان انسانی لاشوں سے بھر گیا۔ اس مارکہ آرائی میں 1 لاکھ کے قریب رومی سپاہی قتل ہوئے اور 3000 اہل ایمان نے جام شہادت نوش کیا۔ جب کیسر روم کو اس عبرتناک شکست کی خبر ملی تو شدت غم سے اس کا سرخ و سفید چہرہ دھواں ہو گیا۔ پھر وہ انتہائی حسرت و یاس کے عالم میں سینہ کوبی کرتا ہوا شام سے قسطنطنیہ چلا گیا۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھیجا ہوا قاصد فتح عظیم کا مژدہ لے کر برق رفتاری کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ قادسیہ کی طرح جنگ یرموک کا نتیجہ جاننے کے لیے کئی راتوں سے جاگ رہے تھے۔ پھر جب قاصد نے لشکر اسلام کی سر بلندی اور سرخ روئی کی خبر دی
تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مضطرب ہو کر مسند خلافت سے اتر کر سجدے میں چلے گئے۔ معبود حقیقی کا شکر ادا کرنے کے بعد جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور زبان مبارک پر یہ مقدس کلمات جاری تھے: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر